السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی وحدہ، الصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد. دار الشقیق اور کتاب چھ کتاب التوحید، الذی هو حق اللہ علی العبید. تو ہم اس میں جو باب پڑھ رہے تھے اقسام السحر، سحر ایک قسم، یہ میں اقری حدیث شاد باب استاتنا شیخ. وعن ابن مسعود ملا رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، الا خبردار، حل انبئکم ما الاذ ہو، کیا میں آپ کو خبر نہ دوں یہ اذ کیا ہے؟ الاذ ہی وہ یہ ہے، النمیمہ چگلی، القالۃ بین الناس، یمی چگلی سۭتۍ لکن درمیان فتنہ تہٕ لڑٲے چھِ گژھان. اب سوچنے کی بات ہے، یہاں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام چگلی کی بات کر رہے ہیں، تو ہمیں سحر کے ساتھ کیا تعلق ہے اس کا؟ اب ہم آگے بتائیں گے. پہلے ہم کچھ الفاظ دیکھیں گے. الا، اس کو کہتے ہیں اداۃ التنبیہ، خبردار کرنے کے لیے. انبئکم اخبرکم، کیا میں خبر نہ دوں آپ کو؟ العذت یا العذہ، وہ کیا ہوتا ہے؟ بفتح العین، عینس پر زبر، وسکون زاد، زاد کیا چھو؟ ساکن. یہ چھو مصدر. العز کیا چھو؟ مصدر. یہ چھو اذہ یا اذہ، اذہن یا اذہن. بمعنی قذبہ، بمعنی قذبہ یعنی جھوٹ کے معنی میں، والسحرہ جادو کے معنی میں، والنمہ غیبت کے معنی میں، والمراد بھی ہونا السحر، اور یہاں پہ کیا معنی ہے؟ سحر. النمیمہ، نمیمہ کس کو کہتے ہیں؟ نقل الحدیث علی وجہ الافساد، ایک سنز خبر بیکس واتناون، ایک سنز کات بیکس ونے، مقصد کیا چھس؟ لڑائی تولیں. چگل خوری سمجھتے ہیں نا ہم، چگل خوری کس کو کہتے ہیں؟ القالہ، قصرت القول، یعنی بارے کتھ کرنے، و ایکاو الخصومت بین الناس، اور لکن درمیان لڑائی کرنا ہوں، بما یقال البعض، ایک سنز ونے بیکس، بیکس ونے تم متلک چھ پھالن یہ ونا، أمس منتج فعلاً يمانا تاكي يمان دون كيف يسبان ويقع سين. اچھا سوچنے کی بات یہ ہے، پہلے ہم اسی کو دیکھیں گے، اس کو انواع السحر میں کیوں رکھا گیا؟ یہ کیا ہے تھوکن انواع السحر؟ مسئلہ یہ ہے نا، یہ کیا پہنچے سحر کن قسمان مز، یہ چھو چگل خوری. تو یہاں پہ اصل ازہو العزو ہے نا، یہ کاٹنے کے معنی میں، کیونکہ چگل خوری سے کیا کیا جاتا ہے؟ رشتے کاٹے جاتے ہیں، دوستیاں کاٹی جاتی ہے، اور یہ جدائی ڈالنے کے معنی میں. تو سحر میں بھی کیا ہوتا ہے؟ وہاں پہ یہی ہوتا ہے. ٹھیک، تو یہاں بھی بتلانا مقصود ہے سحر کے ٹاپک میں، کہ جس طرح چگل خور جو ہے نا لوگوں کے درمیان کیا کہتے ہیں اس کو، فساد برپا کرتا ہے، اسی طرح سے جادوگر بھی لوگوں کے درمیان فساد کرتا ہے، بلکہ کبھی کبھار یہ چگل خور ہی زیادہ فساد برپا کرتا ہے. کس کے مقابلے میں؟ جادوگر کے مقابلے میں. تاوے انی شیخن کا منظر یہ منظر. المعنى الإجمالي للحديث، يت حديث يزن مجمل معنى، سمرايز المعنى، أراد صلى الله عليه وسلم، نبي رحمه صلى الله عليه وسلم كيا كور إرادة، أن يحذر أمته عن السعاية بين الناس، كي باقي مرسل بو كور خبر پاني أمت، يزن وون شيوان، لكن درميان، سو كيا شيوان وون، بنقل حديث بعضهم في بعض على وجه الإفساد، يعني اكسن كات بيكس بيكسن كات بيكس، مقصد اكي فساد، يعني بالفاجي ديگر چگل خوري. فافتتح حديثه بصيغه الاستفهام، مگر پایگم صاحب کتھ پڑھ کوری استعمال، الا انبئکم ما الاذ ہو، یعنی صیغه استفهام سٹن، سیدھا سوال ہے، کیا بدیم نہ تے خبر الاذ ہو کیا گو؟ کیا جی یہ کیا گور پایگم صاحب صیغه استفهام سٹ کہتے، لیکون اوقع فی النفوس و ادعاء للانتباه، کیا جی یہ چیز زیادہ نفس تے اٹریکٹ کران اور زیادہ انسان تے بھی کون دعوت دیوان، یعنی اس کو خبردار بس یہ کون. فسألهم ما الأذى، فذكر صحابه السؤال اسمدي الأذى کیا گو، اي ما السحر يعني سحر کیا گو. ثم أجاب عن هذا السؤال، ان قد يطاي امر كريم عليه الصلاه والسلام الجواب، بان الأذى هو نقل الحديث بين الناس على وجه الافساد، يا سگو قص واتن ایک بٹن بیکس بیک بٹن بیکس، مقصد ہے فساد تول. وقصرت القول وعيقاء الخصومه، اذا بر قصن يز قصرت، اذا بر لڑائی نیز قصرت، لڑائی واقع کر رہے بینهم لکن درمیان. لأن ذلك يفعل ما يفعله السحر،
کیٛازِ کہِ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ جادوٗگٔری منٛز تہِ گژھان مِن الفساد و تفریق القلوب، اَتھ منٛز تہِ چھِ یِوان فساد تہٕ دِلَن منٛز دوٗری ترٛاونہٕ، یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یِوان چُگل خوری منٛز تہِ دِلَن منٛز دوٗری ترٛاونہٕ اور بیٚیہِ فساد برپا کَرنہٕ. مُناسبت الحدیث الباب، یَتھ حدیٖثَس یُس زَن رِلیشَن چھِ سٲنِس بابَس سۭتۍ، کہتے اَنَّ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بَیَّنَ، یَتھ حدیٖثَس منٛز کوٚر واضح پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اَنَّ نمیٖمَتا نَوٗن مِن انواع سحر، یُس یہِ چُگل خوری چھِ یہِ کَمہِ کیو قٕسمو منٛز؟ سحر کیو قٕسمو منٛز؟ ما یُستفاد مِن الحدیٖث، اَمہِ حدیٖث منٛز یِم فوایِد گٔے اَکھ، نمبر اَکھ، اَنَّ نمیٖمَتا نَوٗن مِن انواع سحر، یُس یہِ چُگل خوری چھِ یہِ چھِ کَمہِ کیو قٕسمو منٛز؟ سحر کیو قٕسمو منٛز، جادوٗگر کیو جادوٗگٔری ہِنٛدِ قٕسمو منٛز. لِأَنَّها تَفْعَلُ مَا يَفْعَلُهُ سحر، تِکیٛازِ اَتھ منٛز تہِ چھِ سۄے کٲم یِوان کَرنہٕ یۄس جادوٗوَس منٛز چھِ یِوان کَرنہٕ، مِن التَفریٖق بَینَ الْقُلُوب، جادوٗ سۭتۍ چھِ یِوان دِلَن منٛز درب ترٛاونہٕ دَراڈ، ییٚمہِ چُگل خوری تہِ سۭتۍ تہِ چھِ کیٛاہ گژھان دِلَن منٛز دَراڈ. وَل اِفسادِ بَینَ الناس، جادوٗگٔری سۭتۍ تہِ چھِ لُکَن درمیان لَڑایہِ گژھان اور یَتھ منٛز تہِ چھِ لَڑایہِ گژھان. لا اَنَّ، یہِ چھِ لِأَنَّ، لِأَنَّ النَّمَام، یہِ جو چُگل خوری کَرنے والا ہے، یَأْخُذُ حُکْمَ ساحِر، أمِس کُس آو حُکُم دِنہٕ جادوٗگر سُنٛد، مِن حَیْثُ الْكُفْرِ وَغَیْرِ، دیکھے کانٛہہ اَسہِ چھِ باسان بَظٲہِر لۄکُٹ مَسلہٕ یہِ چُگل خوری کَرٕنۍ، گوسِپِنٛگ کَرٕنۍ، لیکِن دیکھے گوسِپِنٛگ کِتنی خطرناک مَسلہٕ ہے، کِتنا سنجیٖدہ معاملہٕ ہے. تحریٖمُ نمیٖمہ، تیٚلہِ کیٛاہ گوٚو ثٲبِت؟ گوسِپِنٛگ کَرٕنۍ، چُگل خوری کَرٕنۍ کیٛاہ چھِ؟ حرام. وَ اَنَّہا مِن الْکَبَایِر، بیٚیہِ کَمو اَنٛدَر چھِ؟ کَبایِرو اَنٛدَر. التعليم على طريقة السؤال والجواب، بيتر بيخ چيز مهدي سن چگري ميثودولوجي اف ايجوكيشنس مس، سوال و جواب کس، یعنی سوال و جواب کا میتھڈ کر استعمال. تائم مثال کا ون یور، آپ کو معلوم ہے یہ کیا ہے، یا آپ کو معلوم ہے یہ چیز کیا، کا سوال تلی تائم سوال ستن پتہ جواب دیو، لان ذلك اثبت في ذهني، تکیاج ام چیز زیاد یہ ذہن من گسان وسان، و ادى للانتباه، اور زیاد شی دعوت دیو انتباہ کو، ام چیز زیاد انسان الٲٹ گژھان، اٮ۪ٹرٛیکٹِو گژھان. سُبحانک اللہ وبحمدک، اشہدُ ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اب جو آخری دلیل شیخ لاتے ہیں اس باب کے تحت، ولہما، اور ان دونوں نے، مراد اس سے پہلے جو ہے نا، صحیح بخاری صحیح مسلم، عن ابن عمر، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نشن، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کیا فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، اِنَّ مِنَ الْبَيَانِ لَسِحْرًا، بعض بیان چھِ آسان جادوٗگر، بعض بیانَن ہُنٛد تعلُق کَتھ سۭتۍ چھُ؟ جادوٗوَس سۭتۍ. حدیٖث آوا سَمٕجھ؟ یعنی بعض بیانَن منٛز چھِ آسان جادوٗوُک اثر، کینٛہہ بیان ییٚلہِ اِنسان چھِنہ کینٛہہ بیان کَران، خِطابت کَران، درس دِوان، ٹھیٖک، تو اس میں جادو کا سا اثر ہوتا ہے. اب یہ کیسے، ہم بتائیں گے آگے یہ کیسے ہوتا ہے. البیان، بیان کس کو ہم کہیں گے؟ شیخ کہتے ہیں البلاغہ والفصاحہ، یا مراد ہے جو بیان بلاغت پہ مبنی ہو، جس میں بلیغ اور فصاحت ہو، ٹھیک. لسحرا، یہ عمل و عمل سحر، یہ اسی طرح عمل کرتا ہے جس طرح جادوگری عمل کرتی ہے، مطلب فیجعل الحق فی قالب الباطل، یہ کبھی کبھار حق کو باطل کے دل میں ڈالتا ہے، والباطل فی قالب الحق، کبھی کبھار یہ باطل کو حق کے قالب میں ڈالتا ہے، فیستمیل قلوب الجہاد، کیونکہ اس میں جو میلان ہوتا ہے تو دلوں کا یہ میل یا دلوں کا یہ جو پھرنا باطل کی طرف یہ ہوتا ہے. آپ مسئلہ سمجھ، یعنی کوئی ایسا تقریر کرتا ہے، کانٛہہ چھِ تیُتھ واز پران، کانٛہہ تیُتھ تبلیغ کران، اس تبلیغ کے ذریعے سے وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، اور لوگ جو ہوتے ہیں نا، وہ اس کی میٹھی میٹھی زبان سے، شیرینی بیانی سے اس کے پیچھے پیچھے چل جاتے ہیں، تم چھِنہٕ ہیٚکان وٕچھِتھ حق کیٛاہ چھُ، بلکہِ پنٛنہِ چرب زبٲنی سۭتۍ، پنٛنہِ طریٖقہٕ سۭتۍ، پنٛنہِ اَمہِ تقریٖر سۭتۍ، یہِ چھِ لُکَن یِوان کُکُن باطلس کُن. اور جادوٗ بھی کیٛاہ ہے، اگر ہم دیکھیں گے اس اعتبار سے جادوٗ کیٛاہ ہے، جادوٗ بھی یہی ہوتا ہے نا، اس میں باطل یعنی حق کی نظر میں دکھایا جاتا ہے، ٹھیک. تو یہاں پہ دونوں کے درمیان کیا کہتے ہیں اس کو، کیا یعنی سملرٹی ہے، کہ یہ جو جادو ہوتا ہے نا، یہ عقلوں کو مسخر کرتی ہے. جادو سۭتۍ کیٛاہ چھُ گژھان، انسان سٕنٛز عقل چھِ گژھان بنٛد، مسخر کران، یہِ جادوٗگر یژھان چھُ وٕچھناوُن تی چھُنہ انسان سٕنٛز أچھ وٕچھان، تو اس سے افکار بدل ڈالتے ہیں، تو اسی طرح سے بیان بھی ہوتا ہے، اس سے بھی عقلیں مسخر ہوتی ہے اور اس سے بھی افکار بدلتے ہیں. لیکن اس کی دو قسمیں یاد رکھیے آپ، کوئی بیان جس کی تعریف ہے، جس کو ہم کہیں گے قابل ستائش، اور کوئی بیان جس کو ہم کہیں گے قابل مذمت.
قابل ستائی بیان کون ہے جس سے حق اثبات ہو اور باطل کا رد ہو. اگر بیان تیوت شیرین زبانی آتی تمہ بیان ستی آج گسان حقک واضح گسن ثابت گسن اور باطل کا رد گسان. پھر اگر اس بیان میں یعنی یہ ہے نا اثر ہے جس کو ہم کہتے ہیں تو یہ قابل ستائش ہے, اس میں تعریف ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو اس دوسرے جو اس کی قسم ہے قابل مذمت وہ کون ہے, وہ ہے کہ جس سے باطل کا اثبات ہو اور حق کا رد ہو. جیسے آج آپ دیکھ رہے ہیں مختلف طریقوں سے شرک کی طرف, بدعت کی طرف, خرافات کی طرف اپنی اس چرب زبانی سے شیرین بیانی سے لوگوں کو لیا جا رہا ہے. یہ سوری یہ باطل, کیونکہ یہ جادو کا سا اثر رکھتا ہے, یہ عقلوں کو مسخر کرتا ہے, یہ افکار بدل ڈالتا ہے. لہذا اس اعتبار سے قابل مذمت ہے. المعنی الاجمالی للحدیث, یہ حدیث کیا شو سمرائز درمانہ یبین صلی اللہ علیہ وسلم نوعا آخر من انواع السحر, یہ تمہیں کر پائے گا میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام جادو اجبا کا قسم بیان. وہ ہوا سو کیا چھو البیان المتمثل فی فصاحت والبلاغہ, سو بیان اس فصاحت بلاغت اس پٹائش مبنی. لما یحدثه هذا النوع من اثر فی قلوب والاسماء, کیونکہ جب انسان اس کو سنتا ہے نا تو اس پہ اسی طرح اس کے دل پر اس پہ ذہن پر اسی طرح اثر ہوتا ہے جس طرح جادو کا اثر ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ کوئی شاعری ہوتی ہے, آپ دیکھ لیجئے کوئی شاعر اس طرح آپ کو گما پھرا کے نا یعنی آپ کے اذہان کو اس طرح مسخر کرے گا آپ کو لگے گا یہی صحیح ہے. امیش بڑ ایگزامپل سے ریکارڈ یہ جو گانا ہوتا ہے نا سانگ, پھر دیکھیے اس سانگ سے اس یعنی گانے سے ذہنوں پر کیا اثر پڑتے ہیں, کس طرح کا اثر انسان پہ پڑتا ہے. جب ان کا عادی ہو جائے نا پتہ چوچنے کا ہم نیبر سوچتی ہے اس کو سب کچھ حق یہی لگتا ہے, سب کچھ ریئلٹی یہی لگتی ہے, محض چھ آسان تم سانگس, محض چھ آسان سو شاعری. تو جب ایک سانگ ایک شاعری انسان پر اثر انداز ہوتی ہے, اسی طرح سے تقریر ہوتی ہے, اسی طرح سے کسی کا خطابت ہو سکتا ہے. ٹھیک. حتی ربما یصور الحق فی صورۃ الباطل, تو کبھی کبھار انسان حق کی یعنی طلب میں ہوتا ہے لیکن ملتا اس کو باطل ہے. تمہیں پتہ بہت دینس پر مگر چھ آسان دین والباطل فی صورۃ الحق, اور اسی طرح سے باطل کو حق کی صورت میں پیش کیا جاتا ہے. کما یفعل السحر, جس طرح سحر میں ہوتا ہے وہاں دھوکا ہوتا ہے آنکھوں کا. والمراد ذم هذا النوع, مگر یہاں پہ جو بیان کی آئے ہیں نا یہاں پہ مذمت ہے, یعنی کہ مذمت آمد ہے بیان ہے. کیوں؟ الذی یلبس الحق بالباطل, کیونکہ یہاں حق اور باطل کو ملتبس کیا جاتا ہے. یہ قرآن بھی کہتا ہے نا یم چھ حق تو باطل پانہ ونی تمہیں رلاوا پچن پہچان گسان, یہی ہوتا ہے. ویموہ علی السامع, اور انسان جو سننے والا ہے نا اس کو اپنی طرف میلان کرتا ہے, اس کو اپنی طرف مائل کرتا ہے. مناسبت الحدیث للباب, اچھا یت زن بابس یعنی اس حدیث اتھ کیا تعلق ہے, باب سے چلا انواع سحر, تو بیان اور سحر کا کیا تعلق ہے؟ کہتے ہیں کہ ان فیہ بیان نوع من انواع سحر, کیونکہ اس میں ہم جادو کی قسمیں پڑھ رہے ہیں, اس میں سے ایک ہے وہ ہوا بعض البیان, کچھ بیان جس کو ہم نے کہا, یعنی جو اثر انداز ہوتا ہے تو باطل جو باطل کی ترویج کرتا ہے, باطل پر ابھارتا ہے اپنے بیان سے. ما یستفاد من الحدیث, حدیث سے فوائد جو اخذ ہوئے, نمبر ایک بیان و نوع من انواع سحر, آگو واضح یہ چیز کہ سحر کے اقسام اندر چھ اک قسم تھی, سو گئی یہ تقریر, سو بیان, سو خطابت, یت اندر جادو کا اثر آئے. وہ البیان الذی فیہ تمویت و تلبیس, جس میں تلبیس ہوتا ہے, انسان چھ گسان پہچانے چھ حق یہ باطل. نمبر دو ذم هذا النوع من البیان, امی بیان چھ قسم چھ امیچ مذمت. ٹھیک ہے, اس کی مذمت آئے. وام البیان الذی یوضح الحق, البتہ سو بیان یت مند حق گھ واضح, وَيُقَرِّرُهُ اور بیٚیہِ گژھِ یہِ ثٲبِت, وَيُبْطِلُ الْبَاطِلَ اور بٲطِل گژھِ رَد گژھِ تَتھ, وَيَدْخُصُهُ اور بٲطِل مِٹ جائے گا, فَهُوَ مَمْدُوحٌ سُہ چھُ تعریف. کیونکہ ابھی ہم نے کہا بیان کی کتنی قسمیں ہیں, اب یہاں پہ دو ہے, ایک ہے قابل ستائش اور ایک ہے قابل مذمت. قابل ستائش وہ بیان ہے جس میں حق کا اثبات اور باطل کا رد مقصود ہو, اور قابل مذمت وہ ہے جس میں باطل کا اثبات اور حق کا رد مقصود ہو. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.